الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ سے شدید محبت ہوتی ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے مختلف اعضاء سے نوازا ہے اور ہر عضو کا کوئی نہ کوئی عمل ہے. مثلا ہاتھ کا عمل ہے چھونا, پیر کا عمل ہے چلنا, آنکھ کا عمل ہے دیکھنا, کان کا عمل ہے سننا. تو ہر عضو اپنا اپنا کام کر رہا ہے. اللہ پاک نے انسان کے اعضاء میں ایک عضو دل بھی بنایا ہے اور اس دل کا کام ہے محبت کرنا. کسی نے خوب کہا, دل بہر محبت ہے, محبت یہ کرے گا, لاکھ کو بچا تو یا کسی پر تو مرے گا. دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے محبت کا جذبہ رکھا ہے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں ہر ایک کو کسی نہ کسی چیز سے محبت ہوتی ہے. کسی کو کھانے سے محبت, کسی کو پڑھنے سے محبت, کسی کو لکھنے سے محبت. میرا خود یہ عمل ہے کہ بچپن سے میرے اندر تحریر کا ایک جرسما ہے, ایک دم سے جوش چڑھتا ہے. کوئی قلم آ جائے ہاتھ میں تو دل چاہتا ہے اچھا سا کوئی کاغذ ملے اور لکھ ڈالوں. یہ میری یادداشت کی ایک ڈائری ہے, یہ جو میرے ہاتھ میں ہے یہ ڈائری ہے. اب دیکھیے, کتابت کا قلم جہاں ہاتھ میں آیا تو کچھ نہ کچھ لکھ مارتا ہوں اور کچھ اشعار لکھ لیتا ہوں, کچھ نہ کچھ قلم چلتا رہتا ہے. یہ ڈائری دیکھ رہے ہوں, چونکہ تحریر سے لکھنے سے محبت ہے, بس قلم ہاتھ میں آنا چاہیے. پھر دیکھیے, زمانے طالب علمی کے اندر جب مجھے بھوک لگتی تھی تو میں کتابت کا قلم, اس زمانے کے اندر تو برو کا قلم ہوتا تھا, لکڑی کا, بانس کا قلم, اس کو اپنے ہاتھ سے تراشنا ہوتا تھا, بنانا ہوتا تھا. بنانے کے بعد فوراً قلم دبا پھلا اور لکھنا شروع کیا. تو قلم کے اندر جو شاندار حروف نکلتے تھے بس انہیں کو دیکھ دیکھ کے بھوک مٹ جاتی تھی. کئی مرتبہ ہوتا ہے نا, آدمی کو اچھی چیز کوئی مل جائے, ذوق کی چیز مل جائے تو کہتے ہیں میری تو بھوک بھاگ گئی. تو تحریر قلم سے جو نکلتی تھی, وہ جو اشعار بنتے تھے یا جملے تیار ہوتے تھے, بس اسی کو دیکھ کے بھوک رفع ہوتی تھی. ہر ایک انسان کے اندر الگ الگ جذبات ہوتے ہیں. کسی کو تحریر سے محبت ہوتی ہے, کسی کو تقریر سے محبت ہوتی ہے, جی کسی کو کھانے پینے سے محبت ہوتی ہے. اب کھانے پینے میں کس کو محبت ہوتی ہے تو آپ کے سامنے تفصیل بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس میں تو سبھی قدر مشترک ہیں. رات کو 12 بجے بھی, اور آج کل تو کھانے بھی ایسے نکلے ہیں کہ جن کو بھوک کی حالت میں نہیں کھایا جاتا, پیٹ بھری ہوئی حالت میں ان کو کھانا پڑتا ہے. چکن چائنیز ہے اور پتہ نہیں کیا کیا آئٹم ہے. تو یہ آدمی گھر پہ کھا پی کے پیٹ پہ ہاتھ پھرا کے پھر نکلتے ہیں اور پھر جا کے کھاتے ہیں. معلوم ہے یہ ضرورت کے تحت نہیں, شوق کے تحت کھائے گا. حیدرآباد کے اندر فنکشن ہال بہت ہے شادی خانے. تو ہمارے کسی دوست نے بتایا کہ آپ کے ساتھ جو سفر کر رہے ہیں کمرے کے ساتھی ہیں, ان کا نظام آباد کے اندر شادی خانہ ہے بہت بڑا. اور حضرت جن لوگوں کے یہاں شادی خانہ ہوتے ہیں ان کے گھر میں کھانے نہیں پکتے. میں نے کہا اچھا ایسی بات, ٹھیک ہے میں تصدیق کرتا ہوں. میں نے ان سے پوچھا, میں نے سنا آپ کے شادی خانے جی حضرت ہیں دو ہیں. میں نے کہا ماشاء اللہ بہت اچھا, یہ بات صحیح ہے کہ جن کی شادی خانے ہوتے ہیں ان کے گھر میں چولہا نہیں جلتا؟ تو بہت زور سے ہنسے ہو کہ نہیں نہیں حضرت, یہ تو ہمیں ہمارے بارے میں ایک مزاق کا جملہ ہے کہ سب لوگوں کو یہ تارے ملتے ہیں کہ تمہارے گھر میں تو تمہارا تو سارا بچا ہی رہتا ہے, تمہارے گھر میں خرچہ کیا ہے, کھانا تو پکتا ہی نہیں ہے. حضرت شادی بیاہوں کے کھانے روزانہ تھوڑی کھا سکتا ہے آدمی.
ایسے ہوٹل کے کھانے بھی آدمی ہر روز نہیں کھا سکتا. یہاں تک کہ جو کک کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی اپنا بنایا وہ کھانا نہیں کھاتے, وہ الگ سے سیدھا سادہ کھانا ان کا الگ سے بنتا ہے. خیر, تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل کے اندر ایک مادہ رکھا ہے, وہ ہے محبت. یہ محبت, اب یہ محبت کا جو مزاج ہے اگر اس کا قبلہ درست ہو جائے اور یہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے جی, تو سبحان اللہ, اس محبت کا تو پھر کہنا ہی کیا, اور اس دل کا تو کہنا ہی کیا. جو دل اللہ پہ مرتا ہو, جو دل اللہ پہ فدا ہو, جو اللہ سے محبت کرتا ہو, تو اس پہ کیسی کیسی رحمتیں برستی ہوں گی. قرآن پاک میں اللہ پاک نے مومنوں کی کچھ صفات بیان فرمائی. مثلا ایک جگہ فرمایا وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, اللہ تعالیٰ بے شک نیکوکاروں سے محبت فرماتے ہیں. کہیں فرمایا وَيُحِبُّ الْمُتَّقِينَ, اللہ تعالیٰ متقیوں سے محبت کرتے ہیں. کہیں فرمایا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ, اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت فرماتے ہیں. کہیں فرمایا وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ, اور پاک صاف رہنے والوں سے اللہ محبت فرماتے ہیں. تو یہ مومنوں کی صفات ہیں, ان صفات والوں سے اللہ محبت فرماتے ہیں. اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام صفات کے جامع تھے, تمام صفات کے جامع تھے. تو ظاہری بات ہے جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام صفات کے جامع تھے تو پھر اللہ تعالیٰ کی محبت کتنی ان پر برستی ہوگی. یہاں تک کہ اللہ پاک نے قصور بنا دیا کہ تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو, میرے محبوب کی اتباع کرو. جی, میں خود تم سے محبت کروں گا, میرے محبوب کی اتباع کرو, میں تم سے محبت کروں گا. تو جو بندہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو اپنے اندر سماتا ہے, محبوب کی ایک ایک ادا کو اپنے اندر سماتا ہے, تو چونکہ محبوب کا طریقہ اللہ تعالیٰ کے ہم مقبول ہے, اللہ اپنے محبوب کی ہر ادا سے پیار کرتے ہیں, تو جو بندہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو اپنائے گا, بالفاظ دیگر جو سنتوں کی اتباع کرے گا, جو متبع سنت ہوگا, اللہ تعالیٰ خود اس سے محبت فرمائے. اور جب اللہ اس سے محبت فرمائے تو پھر اس کے تو وارے نہیں آ رہے. اس لیے ایک بات یہ عزیز نکاح کی محفلوں میں کہا کرتا ہے کہ اسلام نے لا میرج نہیں سکھایا, لا آفٹر میرج کی فضیلت بیان فرمائی. محبت والی شادیاں فیل ہوتی ہیں, اور نکاح کے بعد جو محبت ہوتی ہے یہ عبادت ہے. اور نکاح سے پہلے والی محبت کے نکاح کیوں فیل ہوتے ہیں, یہ شادیاں کیوں فیل ہوتی ہیں, اس لیے کہ اس میں ایک بہت بڑا دھوکہ ہوتا ہے. ایک تو جھوٹ کا پلندہ ہوتا ہے, دوسرا اس میں ایک بہت بڑا دھوکہ ہوتا ہے. دھوکہ یہ ہوتا ہے, دھوکہ کھانے والی ہوتی ہے لڑکی. لڑکے نے شہوت کے جوش میں آ کر نہ جانے کیا کیا وعدے وعید کر کیے ہوتے ہیں. میں تیرے لیے ستارے توڑ کے لا دوں گا, میں تیرے لیے سورج توڑ کے لا دوں گا, میں تیرے لیے آگ کی دریا پار کر لوں گا, میں سب سے لڑائی مول لے لوں گا, میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, تو یہ سب جھوٹے تھے. اب وہ لڑکی, وہ بیچاری کم عقل, وہ اس کے جھانسے میں آ گئی اور اس نے سوچا کہ یہ میرا عاشق ہے, یہ میرا جو ہے عاشق ہے, مجھے اس سے محبت نہیں, اس کو مجھ سے محبت ہے, لہذا یہ مجھے ہاتھوں پر رکھے گا, مجھ سے کھانا نہیں پکوائے گا تو پکا پکایا کھلائے گا, مجھ سے کپڑے نہیں دھلوائے گئے تو میرے بھی لونڈی میں دھلوائے گا. جی کیوں؟ اس لیے کہ اس کو محبت ہے. تو اس کے نزدیک بس اصل مطمئن نظر کیا تھا کہ اس کو مجھ سے محبت ہے, لہذا جب محبت اس کے دل میں ہے تو میری زندگی کامیاب. اور حال یہ ہے کہ وہ تو سارے کے سارے جھوٹے دعوے تھے, جھوٹے وعدے تھے. اس کو تو ایک جو ہے ٹارگیٹ تک پہنچنا تھا, چاہے وہ نکاح کے ذریعے چاہے حرام کے ذریعے. چنانچہ جو بچیاں نکاح سے پہلے زنا کی شکار ہو جاتی ہیں ان کی زندگی میں ویرانی پھیل جاتی, زندگی میں ویرانی پھیل جاتی. ایک بچی کا اس عزیز کے پاس فون آیا اور کہا کہ حضرت میں شادی شدہ ہوں اور میرے پڑوس میں کوئی شخص رہتا ہے نوجوان, اس سے میرے غلط تعلقات ہو گئے اور میرے شوہر کو پتا چل گیا. تو میں نے کہا بیٹا آپ کے شوہر مجھے جانتے ہیں کیا؟ وہ جانتے ہیں کہ ملاقات بھی ہوئی کہ نہیں, ملاقات تو نہیں, میری بات کرو. خیر میں نے اس بچے سے بات کی, میں نے کہا بیٹا دیکھو اس آسمان کی چھت کے نیچے کوئی لڑکا حضرت یوسف علیہ السلام جیسا عفیف نہیں ہے, اور کوئی لڑکی معائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جیسی عفیفہ نہیں. ہر ایک صغیرہ کبیرہ گناہوں میں ملوث ہے,
جب اس بچی سے کوئی گناہ ہوا ہے تو ہمارے بھی تو بہت سارے گناہ ہیں، ہم بھی تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حساب صاف کر دے، معاف کر دے۔ تو اگر آپ اللہ سے معافی چاہتے ہیں اپنے گناہوں کے لیے، تو آپ اپنی ماتحت اپنی بیوی کو معاف کر دیں، اللہ تعالیٰ کو یہ ادا پسند آئے گا، اللہ بھی معاف فرما دیں گے۔ خیر، اس کو یہ بات بہت پسند آئی، اس نے کہا آپ نے مجھ پر احسان کیا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، میں نے اس کو دل سے معاف کر دیا۔ خیر، بات بن گئی۔ اب ایک مرتبہ پھر فون آیا کہ حضرت پھر مجھ سے غلطی ہوئی ہے، اور میرے شوہر کو پتہ چل گیا، اب مجھے پتہ نہیں کیا کرے گا، کیا سزا دے گا۔ کہ بیٹا یہ حرکت تم سے ہوئی کیوں؟ کہ وہ سامنے والا لڑکا کہتا ہے کہ اگر تیرا شوہر چھوڑ دے گا تو میرا دروازہ کھلا ہے۔ میں کہا پھر تم نے رابطہ کیا اس سے؟ کہ میں بار بار فون کر رہی ہوں، میرے شوہر کو پتہ چل گیا اب اس کا دروازہ بند ہو چکا، وہ تو فون نہیں اٹھا رہا۔ میں کہا دروازہ بھی بند، فون بھی بند، اب بھول جانا۔ اس لیے کہ یہ سارے کے سارے دروازہ کھلا ہے، اور خون کے دریا پار کر دوں گا، اور فلاں کر دوں گا، اور فلاں کر دوں گا، یہ توڑ کے لا دوں گا، یہ سارا کا سارا بس ایک مقصد پانے کے لیے یہ سب جھوٹ بولا جاتا ہے۔ اور جہاں وہ مقصد حلال طریقے سے حرام طریقے سے حاصل ہوا، پھر تو کون اور ہم کو نہیں۔ اس بچی کو اس عاجز نے سمجھایا کہ بیٹا ایک بات سمجھو، جب تمہارا نکاح ہو چکا اور اس کے باوجود تم کسی سے رابطہ کرتی ہو، تعلق رکھتی ہو، تو وہ آدمی بھلا تمہیں اپنا لے؟ وہ یہ بات تو جانتا ہے نا کہ جب یہ کسی کے نکاح میں ہوتے مجھ سے تعلق رکھتی ہے ناجائز، تو میرے نکاح میں آنے کے بعد دوسرے سے بدل جولا رکھ سکتی، کیا گارنٹی؟ دوسرے یہ کہ وہ بالکل فریش ہے، اس کی ابھی شادی نہیں ہے تمہارے کہنے کے مطابق، اب تم سے نکاح کرے گا تو وہ تو چوری چھپے کرنا پڑے گا، وہ تو کہیں کورٹ میرج کرنا پڑے گا، اور اس کو تو دلہا بننا ہے، اسے تو فنکشن ہال میں دعوتیں اڑانی ہے، اس کو تو گھوڑے پہ بیٹھنا ہے، تو یہ تو تم سے نکاح کرنے میں یہ سب چیزیں حاصل تو نہیں ہوں گی اس کو، تو بھلا کون بیوقوف ہے جو تم سے اس طرح نکاح کرے گا؟ وہ جو کنوارا ہے وہ تو کنوارا ڈھونڈے گا، وہ تو کنوارا ڈھونڈے گا، وہ کہاں کہ کسی اور کو جو کسی کے نکاح میں ہے، وہ کہاں اس کے چکر میں پڑے گا۔ بہرحال بچیوں کے اندر یہ بہت بڑی نادانی ہوتی ہے، 9 مہینے ماں کے پیٹ میں جنم لیا ہوتا ہے، ماں کے پیٹ میں پلی ہوتی ہے، 2 سال چھاتی سے لگ کے دودھ پیا ہوتا ہے، اور 5-6 سال ماں اور باپ غلام بیدام بن کر خدمت کرتے ہیں، انگلی پکڑ کے چلنا سکھاتے ہیں، کھانا سکھاتے ہیں، پینا سکھاتے ہیں، کپڑے پہناتے ہیں، سب کچھ۔ لیکن ایک کوئی نادان یہ کہہ دے کہ مجھے تجھ سے محبت ہے، وہ حقیقی اور سچی محبت اور ماں باپ کی تربیت سب کو پسے پوچھ ڈال کے اس کے پیچھے چل پڑتی، اس کے پیچھے چل پڑتی۔ یہ جو آج کل لڑکیاں بھاگ رہی ہیں، یہ جو دوسری مذاہب کے لوگوں سے شادیاں کر رہی ہیں، یہ صرف جملوں کا کھیل ہے، یہ لفاظی سیل فون کے اوپر، یہ تنہائیوں اور بیٹھ بیٹھ کر، یہ واٹس ایپ کے اوپر، یہ صرف الفاظ کا دھوکہ ہے، اور عقل پہ ایسا پردہ پڑتا ہے، وہ نہیں سمجھتی ہے کہ میرے بھائی کی عزت کیا ہے، بہن کی عزت کیا ہے، ماں باپ کی عزت کیا ہے، خاندان کی عزت کیا ہے، سب کو پسے پوچھ ڈال دیتے۔ اس لیے ہرگز ہرگز نہ کسی کو دھوکہ دو، نہ دھوکہ کھاؤ۔ محبت کرنے والی چیز جو ہے، اگر ہے تو وہ اللہ ہے، اللہ کی ذات محبت کے قابل ہے، وہاں کبھی دھوکہ نہیں ہوگا، اور وہاں محبت کی پوری پوری قیمت ملے گی۔ شاہ حکیم محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے عجیب شعر کہا نوجوانوں کو دیکھ کر، کہ نوجوانوں ان لیلاؤں پہ کیا مرتے ہو، اس مولا پہ مرو جس مولا نے ان لیلاؤں کو حسن کی بھیک پخشی۔ اور پھر نوجوانوں کو کئی مرتبہ یہ بھی خطاب کر کے کہا کہ اگر کسی راستے پہ چل رہے ہو اور کوئی مہجبین تمہیں بھا جائے، کوئی چہرہ تمہیں بھا جائے، اور تمہارا نفس تمہیں ستا رہا ہو، پریشان کر رہا ہو، کہا احکر کا ایک شعر گنگنا لیا کرو، نہ دیکھیں گے نہ دیکھیں گے، ان کو ہرگز نہ دیکھیں گے کہ جن کے دیکھنے سے رب میرا ناراض ہوتا ہے، نہ دیکھیں گے نہ دیکھیں گے، ان کو ہرگز نہ دیکھیں گے کہ جن کے دیکھنے سے رب میرا ناراض ہوتا ہے۔ تو سچی محبت کرنے کے قابل اگر کوئی ہستی ہے تو وہ اللہ کی، باقی یہ سارے کے سارے چہرے یہ سب دھوکہ ہے، یہ 2-3 منٹ کی نفس کی لذت ہے اور کچھ بھی نہیں۔ دنیا کی محبتوں کی قیمت وہ 2-3 منٹ، اور وہ حرام لذت، اور حرام لذت وہ جس کے بعد ایک لامتناہی سلسلہ ہے عذاب کا، تکلیف کا۔ اس لیے نوجوانوں، عزیز طلبہ، مہمانان نظام، اللہ تعالیٰ سے اس بات کو بھیک میں مانگیں، میرے پیارے اللہ ہمیں اپنی ذات سے سچی محبت عطا فرما دیجیے،
یا اللہ ہمارے ذوق بدل دیجیے، ہمارے ذوق فاسد ہو چکے ہیں، ہماری نیتیں فاسد ہو چکی ہیں، ہمارے ٹاسک اور ہمارے اہداف بدل چکے ہیں، ہم نے دنیا کو اپنا ہدف بنا لیا، دنیا کی جو ہے ترقی کو ہم نے اپنا ہدف بنا لیا، دنیا کی جو نعمتیں ہیں کوئی نعمت دنیا کی ایسی نہیں جس نعمت کے ساتھ سہمت نہ ہو، ہر نعمت کے ساتھ تکلیف لگی ہوئی ہے جی، لیکن اللہ کی محبت، اللہ کی معرفت اور آخرت کی نعمتیں اور آخرت کی حیات جاویدانی اور آخرت کی نعمت جاویدانی اور ان نعمتوں میں ہر لمحے ترقی، سبحان اللہ، وہ تو مقام ہی کچھ اور ہوگا۔ ایک مرتبہ اس عاجز نے حضرت مولانا سلیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میرے شیخ اول حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو بیٹے تھے، ان سے میں نے پوچھا، عصر کے بعد کی مجلس تھی، کہ حضرت اللہ تعالیٰ کے اعداء کفار و مشرکین ان کے بڑے بڑے محل ملے ہوئے ہیں، اور جو اہل ایمان ہیں، جو اہل تقویٰ ہیں، دیکھا گیا ہے کہ وہ جھوپڑوں میں وقت گزار رہے ہیں، وہ تنگیوں میں وقت گزارتے ہیں۔ تو حضرت نے فرمایا، آپ کا سوال ارتقاء سے متعلق ہے کہ ترقی کس کو کہتے ہیں، پھر فرمایا کہ سنو، کبھی آپ جہاز میں بیٹھے ہو؟ کہ حضرت نہیں بیٹھا۔ کہ ہوائی جہاز کا مسافر جب جہاز میں بیٹھتا ہے تو زمین سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر جب جہاز اڑتا ہے، اوپر کو اٹھتا ہے، تو دنیا کی بڑی بڑی قیمتی چیزیں بے قیمت نظر آتی ہیں، وہ بڑی بڑی بلڈنگیں جن پر لاکھوں کروڑوں روپے خرچ ہوا ہوتا ہے ان کی تعمیر میں، وہ سگریٹ کی ڈبی کی طرح کھڑی ہوئی نظر آتی ہیں۔ زمین کے بڑے بڑے ٹکڑے، کھیتوں کے بڑے بڑے ٹکڑے جو لاکھوں کروڑوں روپے کی مالیت کے ہوتے ہیں، وہ پلنگ کی چادر معلوم ہوتی بچھی ہوئی، اور وہ بڑی اشارہ جس پر ٹریفک چلتا ہے کہ اوپر سے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی کالا دھاگا زمین پہ ڈال رکھا ہو۔ تو دنیا سے تھوڑا سا آدمی زمین سے تھوڑا سا اوپر اٹھتا ہے تو دنیا کی باقیمت چیزیں بے قیمت نظر آنے لگتی ہیں، قیمتی چیزیں بے قیمت نظر آنے لگتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا مقام تو بہت بلند ہے، اللہ کا مقام تو بہت بلند ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کو کیا یہ سب نظر آتی ہوں؟ چنانچہ حدیث پاک میں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا میں جو کچھ ہے اس کی قدر و قیمت مکھی اور مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں۔ تو کہا مچھر کے پر کی مثال دی۔ اب مچھر کا پر، اس کو دیکھنے کے لیے جدوجہد کرنی پڑتی ہے، پہلے تو اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے جی، ہاتھ کے اسی طرح آ بھی جائے تو پھر اب غور کرو اس کے بھاری بھرکم وجود پر، اس کی ٹانگوں پر، اس کے کل وجود پر، اس کے پروں پر، اور اس پر میں اگر پوری دنیا کو نقشہ بنا کر بٹھا دیا جائے تو پھر اس میں اپنا اسٹیٹ دیکھو کہاں ہے، اسٹیٹ میں اپنا ضلع دیکھو، ضلع میں اپنا گاؤں دیکھو، گاؤں میں اپنا محلہ دیکھو، محلے میں اپنا گھر دیکھو، دوربین تو دوربین خوردبین سے بھی نظر نہیں آئے گا۔ تو کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا میں جو کچھ ہے اس کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں۔ تو جب اللہ کا یہ ذوق، اللہ کی ہاں دنیا کی حیثیت یہ ہے، تو جو اللہ والے ہیں، جو اللہ سے محبت رکھنے والے ہیں، جو اللہ سے تعلق رکھنے والے ہیں، اللہ کے عاشق ہیں جی، ان کا بھی یہ مزاج ہوتا ہے، جو دوست کا مذہب وہی دوست کا مذہب، جو دوست کا ذوق وہی دوست کا ذوق۔ بہت سے دوست پان نہیں کھاتے، لیکن کھاتے اس لیے کہ ان کے دوست کھاتے ہیں، اس لیے ان کی اتباع میں، ان کی محبت میں وہ بھی پان کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو کہا اللہ والے اس لیے غربت کو، اس لیے تنگی کو، اور اسی لیے کم نعمتوں کو دنیا میں اس کو گزارا کر لیتے ہیں جی، کہ ان کے نزدیک بھی ان تمام چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، بنگلوں کی اور کاروں کی اور باہروں کی ان کے نزدیک اس کی اہمیت نہیں ہے، لہذا زندگی گزار کیسے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ذوق سیم ہو جاتا ہے۔ تو جب کوئی بندہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرے گا تو اللہ کی محبوبیت اس کو نصیب ہوگی، اللہ کا محبوب بن جائے گا، اور جب اللہ کا محبوب بن جائے گا تو دنیا جہان کی نعمتیں اس کے قدموں میں ہوں گی جی، اللہ تعالیٰ دنیا میں تنگی بھی رکھے گا، اس کے راستے کھلے گا، راحتوں کے راستے کھلیں گے، دین کے کام کرنے کے راستے کھلیں گے، قابلیت و قبولیت اللہ پاک عطا فرمائیں گے، مقبولیت و محبوبیت اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہ ہمارے چہروں کو دیکھا جاتا، نہ ہمارے اموال کو دیکھا جاتا،
اللہ تعالیٰ تو ہمارے قلوب کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہمارے قلوب کو دیکھتے ہیں، ہمارے دل کے اندر کیا لاوا پکڑا ہے، ہمارے دل کے اندر کیا چیز جمع ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کے عرب اور عجم، کالے اور گورے کا کوئی فرق نہیں جی. یہاں تو حال یہ ہے کہ حبشہ کے رہنے والے بلال حبشی، ہونٹ موٹے، ناک چپٹی، رنگ کالا، لیکن مقام کیا تھا، چلتے تھے فرش پر اور آواز آتی تھی عرش پر، چلتے تھے زمین پر اور ان کے قدموں کی چاپ کی آواز کہاں محسوس ہوتی تھی، جنت میں. اللہ اکبر کرنے. اور وجہ کیا تھی، وجہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع، کیونکہ عاشق رسول تھے اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت کرتے تھے، سنتوں کو اپناتے تھے. بس اس سنتوں کے اپنانے پر اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے محبت کرنے پر اللہ تعالیٰ نے یہ شان محبوبیت عطا فرمائی تھی. اس لیے آج سے اس بات کا ارادہ کر لیں، اپنی زندگی میں فل یو ٹرن لانا ہے، اپنی زندگی میں مکمل تبدیلی لانا ہے. یہ کیا کب تک جو ہے زندگی گزاریں گے، انتظار کریں گے؟ بہت سے بچے ان کے دل میں شیطانی وسوسہ ڈالتا ہے، ابھی تو بدنگاہی کر لو جتنا کرنا ہے، ابھی تو عشق مجازی کے مزے لوٹ لو جتنا لوٹنا ہے، بعد میں چہرے پہ داڑھی آ جائے گی، کوئی دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گا، کوئی رشتہ دینا بھی گوارا نہیں کرے گا، اس کے بعد سدھر جائیں گے. تو کیا کوئی ایگریمنٹ لکھوا کے لائے ہیں کہ داڑھی آنے تک اور داڑھی لہیا قصہ ہونے تک زندگی بچے گی، وہاں تک حیات رہے گی؟ کوئی لکھوا کے لائے؟ کوئی یقین ہے جی؟ جب ایک لمحے کا بھروسہ نہیں ہے، ایک پل کا بھروسہ نہیں ہے، تو پھر ایک پل کے بھروسے پر، اعتماد پر کیوں اللہ تعالیٰ کی معصیت میں وقت گزار رہے ہیں؟ جگر مراد آبادی، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے، اور شوق دوسرا بھی تھا جو شعرا کو لگ جاتا ہے. ایک تو شاعروں کو اس چیز کا شوق ہوتا ہے، آپ میں اگر کوئی شاعر ہو تو برا نہ مانیں، ایک تو ان کو پینے پلانے کا شوق ہوتا ہے اور دوسرا دوسری شادی کا. اکثر شاعروں کی دوسری بیویاں ہوتی ہیں اور ان کا یوں کہنا ہے کہ اصل جو ہے وہ تو دوسری ہے، اس لیے کہ پہلی تو زمانے جاہلیت میں ہوئی تھی، ماں باپ نے پکڑ کے بٹھا دیا تھا، اور دوسری سوچ سمجھ کے پسند کر کے لاتے ہیں، تو دوسری اصل ہے، پہلی اصل نہیں. یہ ان لوگوں کا مذہب ہے. کن کا؟ شاعروں کا. نہ میں اور آپ، ہم تو شاعر ہیں ہی نہیں. تو جگر مراد آبادی کو اس چیز کی بھی عادت تھی، نشہ کرنے کی. تو جب واپس آئے تو مکمل سچی توبہ کر کے آئے. جب توبہ کر کے آئے تو بیمار ہو گئے بہت زیادہ. اطبا آئے، ڈاکٹر آئے جو ان سے متعلق تھے، کہہ رہے یہ سب کیا کیا آپ نے؟ کہا میں نے چھوڑ دیا، نشہ کرنا چھوڑ دیا. کہہ رہے ایسے کیسے چھوڑ دیا، آپ تو مر جاؤ گے. تو کہا پھر کیا کرنا چاہیے؟ کہ ایسے تھوڑے چھوڑا جاتا ہے. تو پھر کیسے چھوڑا جاتا ہے؟ کہ تھوڑا تھوڑا کر کے چھوڑو. کہ وہ کیسے؟ کہ آپ اتنی مقدار لیا کرتے تھے، اب اتنی مقدار لیا کرو. کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جلدی نہیں مرو گے، کچھ جی جاؤ گے. کہا کتنا جی جاؤں گا؟ کم از کم 20-25 سال تو جی جاؤ گے. تو کہا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے 25 سال جیوں، بہتر یہ ہے کہ اللہ کی فرما برداری کر کے ابھی مر جاؤں، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کر کے ابھی دنیا سے رخصت ہو جاؤں، یہ زیادہ بہتر. سجدے کی حالت میں انتقال ہوا تھا، سجدے کی حالت میں انتقال. پیارے نوجوان بچوں، فور جیسی جوانی اللہ نے آپ کو عطا فرمائی. اللہ پاک نے آپ کو جی اہل علم اساتذہ سے وابستہ فرمایا، حصول علم کے لیے مدارس کی درسگاہیں آپ کو عطا فرمائی، قیام کے لیے اللہ پاک نے آپ کو جی پیارا ماحول عطا فرمایا. اب اس میں تھوڑا سا عزم کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا عزم کر لے. اصل قوت اور ہمت تو اللہ ہی دیتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے بندوں میں ایک صلاحیت رکھی ہے، وہ ہے عزم، ارادہ. ارادہ اور عزم، جب بندہ ارادہ اور عزم کر لیتا ہے اور اللہ سے مانگتا ہے، اللہ جی میں نہیں بچ سکتا، آپ بچا دیجیے، اللہ جی میں نہیں بچ سکتا، آپ بچا دیجیے، اللہ جی میں آپ کے قریب آنا چاہتا ہوں، راستے میں نفس و شیطان کی بڑی بڑی گھاٹیاں ہیں، اللہ میں نہیں آ سکتا، آپ اپنے قریب کر لیجیے، میرے لیے آنا مشکل ہے لیکن آپ کے لیے اپنے قریب کرنا مشکل نہیں ہے، اللہ میرا انتخاب فرما لیجیے، اللہ آپ میرا اجتبا فرما لیجیے. تو جب بندہ عاجزی کے ساتھ اس طرح سے مانگے گا تو کیوں دعا قبول نہیں ہوگی؟ یاد رکھیں، دنیا کی نعمتیں بندہ جب اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کی حکمت، بندے کی مصلحت پر غور فرماتے ہیں، اللہ غور فرماتے ہیں کہ یہ چیز اس کے لیے دینا مناسب ہے یا نہیں،
یہ ابھی دینا مناسب ہے یا کچھ رک کے دینا مناسب ہے؟ یہ یہی چیز دینا مناسب ہے جو مانگ رہا ہے، یا اس سے بہتر دینا مناسب ہے، یا دنیا میں دینا مناسب نہیں، آخرت ریزرو کر کر پھر بعد میں دینا مناسب ہے؟ تو اللہ تعالیٰ حاکم اور حکیم ہے، اللہ ان تمام چیزوں پہ غور فرماتے ہیں. تو جب دنیا کی کوئی نعمت مانگتا ہے تو اللہ ان چیزوں پہ غور فرماتے ہیں، لیکن جب اللہ تعالیٰ سے بندہ دین مانگتا ہے تو اس میں کوئی غور نہیں کیا جاتا، اس لیے کہ دین تو فی الحال کی کرنٹ ضرورت ہے نا. ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں تو دین نہیں دیں گے آخر میں دے دیں گے، وہاں کیا ضرورت؟ ضرورت تو یہاں ہے جی، ضرورت تو یہاں ہے دین پر اور دین کی توفیق کے ملنا، دین ملنا اور دین پر توفیق کا ملنا اور عمل کی توفیق کا مل جانا، اللہ کی قرب اور محبت. اس کے مزے تو دنیا میں ہیں، یہاں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا قرب کے محبت کا لطف اٹھانا ہے. تو ضرورت تو یہ یہاں کی ہے، وہاں کی نہیں ہے. دوسری دنیا کی جتنی نعمتیں ہیں ان کا بدل جنت میں مل جائے، لیکن دین کا بدل کوئی. اس لیے یہ دعا اللہ کے یہاں مستجاب ہوتی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم قدم قدم پہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں نہیں کرتے. مثال کے طور پہ آپ بس اسٹینڈ گئے، بس اڈے پر جانے کے بعد آپ بس کا انتظار کر رہے ہیں، اب نفس کیا کہہ رہا ہے؟ سیٹ خالی ہونی چاہیے تاکہ کوئی نوجوان عورت آئے تو اس کو قریب میں بٹھا لیں اور اس کے وجود سے حرام لذت لیتے رہیں، اس کو دیکھتے رہیں، اس کے قریب بیٹھنے سے حرام لذت ملتے رہیں نفس کو. جی اب بتائیے، حرام نیت لے کر جا رہے ہیں. بجائے اس کے اگر بس اڈے پہ جاتے اور یہ نیت کرتے میرے پیارے اللہ عافیت کے ساتھ سیٹ عطا فرمائیے اور میرے قریب میں کوئی آپ کا ولی بیٹھا ہوا ہو، اس سے بات کرتے ہوئے جاؤں اور وہ مجھے کچھ ایسی بات بتائے اور سمجھائے اور سنائے کہ میری آخرت بن جائے، مجھے آپ سے محبت اور قرب آپ کا حاصل ہو جائے، یہ نیت کر کے بیٹھے. جی اب آپ بیٹھے تو وہاں سیٹ خالی تھی، کوئی تھا ہی نہیں، کوئی ایسا ولی ملا ہی نہیں. اگرچہ نہیں ملا لیکن اس کی صحبت سے جو آپ چاہ رہے تھے اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے، آپ نے نیت جو کی تھی، آپ نے دعا جو کی تھی. تو جب حرام نیتیں رکھ سکتے ہیں، حرام تمنائیں پال سکتے ہیں اپنے دل کے اندر، حلال تمنا کیوں نہیں پال لیں؟ حلال کے لیے دعا اللہ سے کیوں نہیں کر لیں؟ تو کمی ہماری. تو اللہ پاک نے جتنا ہمیں اختیار دیا ہے ہم اتنے تو نیک بننے کی کوشش کریں. بھائی دعا ہمارے اختیار میں، نیتیں ہمارے اختیار میں، تو ہم جتنا اللہ پاک نے اختیار دے رکھا ہے اس کا تو استعمال کریں. اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ وہ چیز بھی آسان فرما دیں گے جو ہمیں مشکل نظر آئی، جو ہمیں مشکل نظر آئی. اس لیے قدم قدم پہ دعائیں مانگیں. میرے پیارے اللہ آپ نے اداروں کے اندر داخل تو کر دیا، رب کریم ابھی تک ایسے نہ بن سکے جیسے ہمیں بننا چاہیے، اللہ جی آپ بنا دیجیے، اللہ جی آپ بنا دیجیے. پیارے طلب عزیز، بہت سارے بچے ہماری زندگی میں ایسے ہیں، ہمارے ہم عصر بھی تھے، ہمارے ہم سبق بھی تھے، جی ہمارے زمانے میں پڑھتے بھی تھے، کہ جن کی استعداد زیرو تھی. یوں کہیے کہ پہلا نمبر نہیں آتا تھا، آخر سے پہلا ان کا نمبر آتا تھا، لیکن آج وہ وقت کے شیخ الحدیث بنے بیٹھے ہیں، اداروں کے اندر شیخ الحدیث بن کر دین کی خدمت انجام دے رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو شان محبوبیت عطا فرمائی. اس لیے اللہ تعالیٰ سے قبولیت مانگے کہ پیارے اللہ آپ ہمیں قبولیت عطا فرمائیے اور قابلیت بھی عطا فرمائیے. قابلیت ہو اور قبولیت نہ ہو تو کس کام کی؟ پھر یہی بچہ اسلام پر اعتراض کرنے والا بنے، یہی اپنے اساتذہ کے ناک میں دم کرے. اس لیے ذہانت بھی وہ مانگے جی جس ذہانت سے دین کی خدمت کر سکے، جس ذہانت سے دین کی خدمت کر سکے، جس ذہانت سے علم حاصل کر کے اس پر عمل پر کھڑا ہو سکے، یہ چیز اللہ سے مانگے. تو اللہ پاک نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ سے شدید محبت ہوتی. تو جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے تو محبت کا لازمی عنصر یہ ہے کہ اس کو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تمسک ہوتا ہے، ان کے ساتھ بھی محبت ہوتی ہے. اور اس محبت کو اور زیادہ تب بڑھا سکتا ہے بندہ جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کرے. چھوٹی چھوٹی سنتوں کو کہنے کو چھوٹی ہوتی ہے بیان کرنے میں، لیکن حقیقت میں چھوٹی موٹی کچھ نہیں ہوتی، سب بڑی ہے. حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب جونپوری رحمۃ اللہ علیہ اپنے کسی متعلق کے یہاں گئے، چائے کا تقاضا تھا، چائے پیش کی گئی، تو انہوں نے چھوٹی سی پیالی میں چائے پیش کی. کہا بھائی چھوٹی پیالی نہیں چلے گی، ہمیں تو بڑی چاہیے. کہا حضرت یہ مدینہ پاک کی پیالی ہے. بس ایک حال تاری ہوگا، واہ واہ بھائی واہ واہ، پھر تو اس سے بڑی کوئی پیالی ہو ہی نہیں سکتی.
پھر تو اس سے بڑی کوئی پیالی ہو ہی نہیں سکتی. یہ تو سب سے بڑی, یہ تو سب سے بڑی, لاؤ جلدی لاؤ, یہ تو سب سے بڑی. تو جب بندے کو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے کی سنتوں سے تمسک نصیب ہوتا ہے, اتصال نصیب ہوتا ہے, ان سنتوں پر عمل کرنا کرنے کی توفیق مل جاتی ہے, پھر مت پوچھو اللہ کی محبت کی کتنا اضافہ ہوتا ہے. اس لیے پیارے طلب عزیز, مہمانان کرام, ہم اپنی زندگی میں فل انقلاب لائیں. ہم اپنی زندگی میں کب تبدیلی لائیں گے؟ اللہ پاک نے بالغ کر دیا, اللہ پاک نے جوان کر دیا, بہت سے شادی شدہ ہو گئے, بہت سے بچوں کے باپ ہو گئے, اور ابھی بھی ہم اپنی زندگی کو عمل پہ نہ لائیں, کب لائیں؟ چھوٹے چھوٹے بچے ابو ابو کہتے ہو گئے, اور ابو کا حال یہ ہے کہ وہ ابو ابو نہ بن سکے. شان ابوت جو ان کے اندر ہونی چاہیے, بعمل زندگی ہونی چاہیے, اتباع سنت ان کی زندگی میں ہونی چاہیے, دعاؤں کا اہتمام ان کی زندگی میں ہونا چاہیے, قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہونا چاہیے, ذکر اذکار کا اہتمام ہونا چاہیے, خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے, اپنے بڑوں کا احترام ہونا چاہیے, اپنی زبان میں نرمی ہونی چاہیے, اخلاق کا بہترین نمونہ ہونا چاہیے. جب بچوں کے باپ بن گئے, ابھی تک یہ چیز نہیں آئی, تو بتائیے کب یہ انقلاب آئے گا؟ کب زندگی میں کب تبدیلی آئے گی؟ کون سی ٹھوکر کا انتظار کر رہے ہیں؟ کون سے دھوکے کا انتظار کر رہے ہیں؟ کون سی چوٹ اور ابتلا اور آزمائش کا انتظار کر رہے ہیں کہ اس کے بعد سدھریں گے؟ اللہ نے کیسے کیسے موقع دیے سدھرنے کے, کیسی کیسی صحبتیں دی, کیسی کیسی ملاقاتوں کا موقع دیا جی, کیسے کیسے اعمال کے اللہ نے توفیق دی. یہ اعمال ہی ذریعہ بن جانے چاہیے, اور یہی ہمارے لیے حد فاصل ہو جانے چاہیے پہلی زندگی میں اور بعد کی زندگی میں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ دل کے اوپر لیا ہی نہیں, ہم دل کے اوپر اس بات کو لے ہی نہیں رہے کہ ہمیں کب سے سدھرنا ہے. بچے کئی مرتبہ پڑھتے پڑھتے دور حدیث تک پہنچ جاتے ہیں, اور امتحان دے رہے ہوتے ہیں, آخری آخری پرچہ چل رہا ہوتا ہے, ان سے پوچھو کیا سوچا ہے, ابھی تک کچھ سوچا نہیں, ابھی تک نہیں سوچا کیا کرنا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ رسمی طور پہ پڑھا جا رہا تھا, حقیقی طور پہ نہیں پڑھا. ماں باپ نے بھیج دیا تھا اس لیے آگے, استادوں نے قبول کر لیا تھا اس لیے مدرسے میں رہ گئے, باقی مطلب پہلے تھی نہ آج کے دن, نہ پہلے دن تھی نہ آخری دن. یہ تو بہت بڑا دھوکہ دینا ہوا, زندگی کو کتنا بڑا دھوکہ دیا. دس دس سال کی زندگی, آٹھ آٹھ دس دس سال کی زندگی ہم نے مدارس میں اپنے اساتذہ کے سامنے گزار دی, اور ہمارے دل کے اندر عمل کی شمع روشن نہیں ہوئی, ہمارے اندر طلب کی شمع روشن نہیں ہوئی, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کی محبت ہمیں حاصل نہیں ہوئی, اللہ تعالیٰ کا محبوب بننے کی تمنا ہمارے اندر اجاگر نہیں ہوئی. یہ تو بہت بڑا دھوکہ ہے, اس سے بڑا دھوکہ اس آسمان کی چھت کے نیچے ہو نہیں سکتا. اس لیے پیارے طلب عزیز, مہمان نظام, نوجوان افراد جو آئے ہوئے ہیں, ان کو چاہیے کہ آج ہی کے دن سے اسی مجلس سے اس بات کی سچی توبہ کر لیں, پیارے اللہ آج تک جو زندگی گزاری وہ من مرضی کی گزاری, اور آج کے بعد آپ کی مرضی کی گزاری, آپ کی مرضی گزاری, اعمال کے اوپر زندگی لائیں گے. یاد رکھنا, جسمانی غذا کھانے سے اور اچھی سے اچھی غذا کھانے سے جسم قوی اور مضبوط و توانا ہوتا ہے, اور روحانی اعمال کرنے سے جی, ذکر اذکار کرنے سے, تلاوت کرنے سے, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرنے سے اللہ تعالیٰ ایمان کو مضبوط کرتے ہیں, یقین کو مضبوط کرتے ہیں, تقوی کو مضبوط کرتے ہیں, اللہ کی ذات سے ہونے کے یقین کو مضبوط کرتے ہیں. ایک دن ہمیں چائے نصیب نہ ہو تو سر چڑھ جاتا ہے, اور دن بھر اس کا اثر ہوتا ہے, اور کوئی پوچھے کیا بات ہے چہرہ لٹک رہا ہے, کیا بات ہے سر مجھے آپ کا بھاری بھارو معلوم ہو رہا ہے, کہا چائے نہیں ملی. تو چائے نہ ملنے کا احساس نفس کو دن بھر رہتا ہے, اس کا شکوا. اور آج قرآن پاک کی تلاوت نہیں, کبھی کسی کے سر میں درد ہوا؟ ہائے آج تلاوت نہیں ہوئی, آج میرے رب سے میری ملاقات نہیں ہوئی, آج میرے رب سے میری مناجات نہیں ہوئی, آج میں اپنے پیارے اللہ کے سامنے حاضری نہ لگا سکا. ہائے افسوس, آج شادی بیاہوں کے چکر میں لگا رہا, آج دعوت کھانے کے چکر میں لگا رہا, آج یار دوستوں کے ساتھ گپ شپ میں لگا رہا, آج میں نے مناجات نہیں کی, آج میں نے تلاوت نہیں کی, آج میں نے منزل نہیں پڑھی, آج میں نے مناجات مقبول نہیں پڑھی. ہائے میں کتنا نکما ہوں, ہم میں سے کتنوں کو افسوس ہوتا ہے. اس لیے جو اعمال کرتا ہے, ذکر و اذکار کرتا ہے, تلاوت کرتا ہے جی, اللہ رب العزت اس کو روحانی قوت عطا فرماتا ہے. تو آج ہی سے ایک نظام بنا لے, ایک چھوٹی سی ڈائری بنائیں, اور اس میں مینو تیار کریں, میں فجر سے پہلے بھی تلاوت کروں گا, فجر کے بعد بھی کروں گا, اس وقت مناجات مقبول پڑھوں گا, اس وقت ذکر کروں گا,
اور اس وقت یاسین شریف، اب دیکھیے ایک یاسین شریف پڑھنے کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو 10 قرآن پاک پڑھنے کا اجر عطا فرماتے ہیں. اب کوئی بندہ اگر سورہ یاسین شریف پڑھے اس کو اجر ملا 10 قرآن پاک کے برابر، اور اس نے اصال ثواب کیا پوری امت کو کہ اللہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک جتنے مومنین و مومنات آ کر چلے گئے، جتنے موجود ہیں، جتنے آنے والے ہیں، اور نیک جنات اور جنیاں، مومن جنات اور جنیاں، اللہ ان تمام کی روح کو میری طرف سے ثواب پہنچا دیجیے. اب اتنے سارے لوگوں کو آپ کی طرف سے گفٹ ملا تو وہ خوش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ان کی روحانیت آپ کی طرف متوجہ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ انبیاء کی، صلحاء کی، صحابہ کی، بڑے بڑے غوث کتب ابدالوں کی روحانیت جو متوجہ ہوگی، اللہ اکبر کبھی، کیا کچھ اللہ پاک نوازیں گے، کیا کچھ اللہ پاک مقام عطا فرمائیں گے، اس چیز کو میں اپنی زبان سے بیان نہیں کر سکتا. یہ چیز تو کر کے دیکھنے کی، یہ چیز تو کر کے دیکھنے کی. تو کچھ نہ ہو سکے روزانہ جی سورہ یاسین شریف تو ضرور پڑھیں، اور اس کا اصال ثواب کیا کریں جی. اصال ثواب کرنے سے وہ نفع ہوگا جو اپنے پاس رکھنے سے بھی نہیں ہوگا. اصال ثواب کرنے سے وہ نفع ہوگا جو اس کا ثواب اپنے پاس رکھنے سے بھی نہیں ہوگا. وہ کچھ اللہ پاک عطا فرمائیں تو کریں گے نا انشاءاللہ. نیز روزانہ جتنے بھی کام انجام دیں کوشش کریں کہ ان کا سنت طریقہ معلوم کریں کہ ان کا سنت طریقہ کیا ہے. اور روزانہ 5-6-7-8 کام آدمی کرتا ہے، وہ صبح اٹھتا ہے، اٹھتے کے ساتھ ہی واش روم جاتا ہے، ٹوائلٹ باتھ روم جاتا ہے. تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ٹوائلٹ باتھ روم کیسے جاتے تھے اس کا سنت طریقہ معلوم کر لیں. پھر وہیں بیٹھا نہیں رہتا بلکہ باہر بھی نکلتا ہے، تو باہر نکلنے کا محبوب کا طریقہ کیا تھا اس کو معلوم کر لیں. چپل پہننے اور نکالنے کا کیا طریقہ تھا اس کا طریقہ معلوم کر لیں. وضو کا سنت طریقہ کیا تھا وہ معلوم کر لیں. پھر گھر سے باہر نکلنے کی سنت کیا ہے، کون سا پیر باہر نکالنا ہے پہلے وہ معلوم کر لیں. پھر مسجد میں جا کر کون سا پیر داخل کرنا ہے وہ معلوم کر لیں. پھر نماز پڑھیں، نماز کے بعد جب دعا کر کے باہر نکلیں تو مسجد سے باہر نکلنے کے معلوم کریں صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ تھا وہ معلوم کر لیں. پھر دوبارہ گھر میں داخل ہوگا تو گھر میں داخل ہونے کا کیا طریقہ وہ معلوم کر لیں جی. پھر دسترخوان پہ بیٹھے گا، کچھ ناشتہ پانی کرے گا تو اس کا کیا طریقہ تھا وہ معلوم کرے. پھر گھر سے باہر نکلے گا اپنے کام کاج کے لیے. اب گھر سے باہر نکلنا یہ ریپیٹ ہوا، پہلے نماز کے لیے نکلا تھا اب کاروبار کے لیے نکلا. جو طریقہ نماز کے لیے نکلنے کا تھا وہی کاروبار کے پر جانے کے لیے نکلنے کا ہے. اب یہی طریقے بار بار ریپیٹ ہوں گے. پھر تھوڑی دیر کے بعد پیشاب پکانے کا تقاضا ہوگا، پھر استنجا خانے میں کیسے جائے، جس طریقے پر نماز سے پہلے گیا تھا وہی طریقہ اب بعد میں ہے. تو گویا 5-10 کام ہے ٹوٹل صبح سے لے کے شام تک، انہیں کو بار بار کرنا ہے. اور جب بار بار ان کو کریں گے تو سنت راسخ ہو جائیں گے، مضبوط ہو جائیں گے. اور جب سنت راسخ ہو جائے گی تو ان کی برکت سے اللہ تعالیٰ دوسری سنتوں پہ عمل کی توفیق بھی عطا فرمائیں. اور سنتوں کی تاثیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں، اپنا پیارا بنا لیتے ہیں. جب ہم اللہ کے پیارے بن جائیں گے جی تو ساری دنیا ہم سے پیار کرے گی کہ نہیں؟ تو اللہ کا پیارا اس لیے نہیں بننا کہ لوگ ہمیں اپنا پیارا بنا لیں، یہ تو دو نمبر کی پھر محبت ہو جائے گی جی. سنتوں کی اتباع اس لیے نہیں کہ اللہ محبوب بنا لیں گے، اور محبوب بنا لیں گے تو پھر دنیا ہم سے محبت کرے گی. نہیں نہیں، دنیا کو تو بیچ میں سے نکال ہی دو. دنیا چاہے محبت کرے نہ کرے، دنیا کی مرضی جی. بتتو کی صلاح، اس کو تو 3 دینی چاہیے مضبوطی کے ساتھ. تو یہ مضمون یاد رہے گا کہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ سے شدید محبت ہوتی ہے، اور محبت کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم کامل اتباع کریں، سنت کی اتباع کریں. اور جب سنت کی اتباع ہوگی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خود ہم سے محبت فرمائیں گے. جب اللہ ہم سے محبت فرمائیں گے جی، تو جب اللہ تعالیٰ اپنا محبوب بنا لیں گے، تو محبوب بنائیں گے تو ہمیں توفیق عمل بھی عطا فرمائیں گے، دوسری نعمتیں بھی عطا فرمائیں گے. اور جیسے جیسے عمل میں آگے بڑھیں گے اس محبت میں شدت ہوتی چلی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو ایسا بنا دے ہم اللہ کو پسند آ جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج کی اس مجلس میں آغاز ہی کے اندر دو بچوں نے قرآن پاک کا اختتام کیا. ہمارے یہاں جو ایک تحفیظ کا درجہ چلتا ہے جس کا کوئی نام نہیں ہے،
اس درجے کے اندر یہ بچے پڑھتے تھے. ایک تو عالم ہے جنہوں نے پہلے قرآن پاک کی آخری آیتیں پڑھ کر سبق پڑھ کر اپنا اختتام کیا, یہ عالم ہے, کسی مدرسے سے فارغ ہے, اس کے بعد حفظ میں بیٹھے ماشاءاللہ. اللہ پاک نے ان کو علم الہی علم دین کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کا علم عطا فرمایا. اور دوسرے محمد انس بیلگام کے ہیں, کرناٹک کے رہنے والے, انہوں نے ماشاءاللہ یہاں جو ہے تکمیل کی. اس کے بعد ان کو اسکول کی تعلیم بھی مکمل کرنی ہے, اللہ تعالیٰ وہ بھی ان کے لیے آسان فرمائے. دیکھو دوستو, یہ جو بچے حافظ قرآن ہوتے ہیں یہ ایک آدھ دن میں تیار نہیں ہوتے, ان کو مہینوں سالوں لگتے ہیں, اور رات اور دن اپنے آپ کو لگانا پڑتا ہے, رات اور دن محنت کرتے ہیں, نہ جانے کتنا دل ٹوٹتا ہے اس میں. کئی مرتبہ استاد سب تو سست کہہ دیتے ہیں, اور کئی مرتبہ نفس بہکاتا ہے کہ چلو بھاگ چلو, کہیں ہوٹل میں پناہ مل جائے گی, برتن دھویا کریں گے, کھانے کے لیے مزے مزے سے کھانے ملیں گے, رہنے کے لیے چھت مل جائے گی, گھومنے پھرنے کے لیے کچھ پیسے ملیں گے, ایسے عیاشی کریں گے, طرح طرح کی وہ پلاننگ سجھاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کی محبت غالب آ جاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ ان بچوں کو کنارے تک پہنچا دیتے ہیں, اور پھر اللہ پاک وہ مقام عطا فرماتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں کہ جو بچے حافظ ہوتے ہیں ان کی اگر جیب کی تلاشی لو تو شاید پھوٹی کوڑی ان کی جیب میں نہ ملے, لیکن ساتوں زمین ساتوں آسمان سے بھاری بھرکم کلام الہی ان کے سینے میں محفوظ ہوتا ہے. وہ دولت اللہ پاک ان کے سینے میں رکھتے ہیں جو بادشاہوں کے خزانوں میں نہیں ہوتی. تو اگر سے یہ بچے اس وقت خالی ہاتھ خالی جیب ہیں, لیکن دنیا کے بڑے بڑے دسترخوان ان کا انتظار کر رہے ہیں, دنیا کی نعمتیں ان کا انتظار کر رہی ہیں. جی اللہ پاک جب اس نعمت کو اور راسخ کر دیتے ہیں, اور یہ محبتوں کے ساتھ قرآن پاک کو سینے سے لگا کے رکھتے ہیں, اور اسی کو اوڑھنا بچھونا بناتے ہیں, اور اسی پر محنت کرتے ہیں, حافظ قرآن کے ساتھ قاری قرآن بنتے ہیں, عاشق قرآن بنتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ اس قرآن پاک کی برکت سے وہ زندگی میں نعمت عطا فرماتے کہ دنیا دیکھتی رہ جاتی ہے. اس لیے جو بچے حافظ بن رہے ہیں محنتوں کے ساتھ آگے بڑھیں, اور اس کو اپنے لیے بوجھ نہ سمجھیں. اللہ پاک نے آپ کا سینے کا انتخاب کیا ہے, اللہ پاک نے آپ کے جسم کا انتخاب کیا ہے. جی اللہ کے انتخاب کو رد نہ کریں, مایوس نہ ہوں. جی جہاں تکلیف آئے تو اللہ ہی سے آسانی بھی طلب کریں, اللہ ہی سے آسانی مانگیں, اور جتنا زیادہ متوازے ہوں گے, جتنا زیادہ تقوی اختیار کرنے والے ہوں گے, گناہوں سے بچنے والے ہوں گے, نگاہوں کو پاک صاف رکھنے والے ہوں گے, اتنا جلدی اللہ پاک آسان فرما دیں گے. یہ عزیز ان کے استاد کو مبارکباد پیش کرتا ہے, ان کی خدمت کرنے والے عملے کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہے, ان کے والدین کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہے, اور ان بچوں کے بننے میں اور ان بچوں کے اس مقام تک پہنچنے میں ماں کا اور باپ کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے. باپ تو یہ کہ مالی اعتبار سے تعاون کرتا ہے, آنے جانے کا خرچے کا انتظام کرتا ہے, جی, اور ماں گرم گرم آنسو بہا کر بچے کی خدمت کرتی ہے. جب جب بچے کی طرف سے فون جاتا ہے امی میرے لیے بہت مشکل نظر آ رہا ہے, تو ماں مسلح بچھا کر گرم گرم آنسو اور سر سر آئیں کھینچتی ہے. کئی مرتبہ بچے کہتا امی میں واپس آ رہا ہوں. مت پوچھو اس دن ماں کے دل پہ کیا گزرتی ہے, اس دن وہ کھانا بھی نہیں کھاتی, اس دن وہ غم کھاتی ہے. کیوں؟ ہائے میرا بچہ قرآن پاک کی تعلیم کو چھوڑ کر آنے کی بات کر رہا ہے, اب میرے بچے کا کیا بنے گا. تو اس کے گرم گرم آنسو بہے ہوتے ہیں ان بچوں کے پیچھے, سر سر آئیں اس نے کھینچی ہوتی ہے, تو بہت بڑی قربانی دی ہوتی ہے ماں باپ نے, بھائی بہنوں نے, اور خود یہ بچے جو اس راستے میں محنت کرتے ہیں, ٹوٹے ہوئے دل والے ہوتے ہیں. کئی مرتبہ متوقع کھانا پسند نہیں آتا, طبیعت نہیں چلتی, یا کسی اور نعمت کے کھانے کو جی کرتا ہے اور وہ چیز دستیاب نہیں ہوتی, تو یہ بھی کتنا بڑا مجاہدہ ہے. ماں کو کہتا امی آج کھانا بہت کم کھایا, آج کھانا مجھے نہیں چلا. ماں کہتی بیٹا ہم نے یہ سب بنایا ہے, بیٹا تم قریب ہوتے تو ہم تمہارے بھیجتے. اور بہت سی مائیں تو وہ ہوتی ہیں, اگر دوسرے بچے جو گھر میں موجود ہیں وہ کہتے ہیں امی آج یہ پکاؤ, نہیں تمہارے بھائی آنے والے ہیں چھٹی پر, اس دن بناؤ, اس دن بناؤ. دوستو ہم نے اپنی ماں کی قدر کو پہچانا نہیں. اللہ پاک نے ماں کو کیسا سینہ کیسا دل دیا ہوتا, اگر ماں کی قدر کرنا سیکھ جائیں تو اللہ کی قدر بھی آسان ہو جاتی. اللہ تعالیٰ کی وجود کو پہچاننا اور اللہ کی قدر کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے. تبھی تو کہا گیا وما قدر اللہ کا قدر ہی, کہ اللہ فرما رہے میرے بندوں نے میری قدر ایسی نہیں کی جیسی کرنی چاہیے تھی. جو اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرے وہ اللہ کو کیسے پہچانے, جو بالکل لائے ہوئے ہیں
جو فزیکل دنیا کے اندر ہمارے اوپر دست شفقت رکھ رہے ہیں، ہمیں گرم گرم کھلا رہے ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا پلا رہے ہیں، بہترین لباس پہنا رہے ہیں، سب کچھ، جب ہم ان کو نہیں پہچان رہے تو وہ اللہ جو غائب ہے وہ تو ان کو کیسے پہچانیں گے؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب دار الفلاح دارین کے اندر یاجز پڑھایا کرتا تھا تو اثر کے بعد میں نے جنید و بھائی جو بڑے بچے ہیں دونوں بہت چھوٹے چھوٹے تھے، ایک کو دائیں ہاتھ میں پکڑا، دوسرے کا ہاتھ بائیں ہاتھ میں پکڑا، اور آخری محلے سے میں جا رہا تھا موسیٰ جی رحمتہ اللہ علیہ کے مزار کی طرف کہ وہاں جا کر میں اشارے ثواب کروں اور دعا کروں. اب ان دونوں بھائیوں میں سے ایک کو ٹھوکر لگی اور گر گیا اور میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا. جیسے گرا تو ہونٹ میں کافی زخم آیا، پھول گیا، اسی وقت کافی خون نکلا، میں گھر لے کر آیا. خیر والدہ نے مرہم پٹی کی ان کی. دو تین دن کے بعد ایک آدھ بچے نے تقاضا کیا، ابو ہمیں آئس کریم کا جو فیملی پیک آتا ہے وہ لا کر دو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں لا کر دوں. ان کی والدہ نے کہا نہیں ہرگز نہیں. کیوں؟ دیکھتے نا ہمارے سننے کا کیا حال ہے، سب کھائیں گے، یہ نہیں کھائے گا تو اس کو کیا گزرے گی؟ دیکھیے میں باپ تھا، میرا ذہن اس طرف نہیں گیا، ماں کا ذہن اس طرف گیا. ماں تو ماں ہوتی ہے، میرے سارے بچے کھائیں گے، ایک نہیں کھائے گا، اس کو تکلیف ہے تو اس کے ٹھیک ہونے کا انتظار کرو، جب ٹھیک ہو جائے گا سب بچے مل کر کھائیں گے تب لا کر دینا. اور عجیب آج کے دور میں تو اتنی شکایتیں آ رہی ہیں اس کی کہ بچے ماں باپ کے نافرمان ہو، تو تڑاک سے بات کرتے ہیں، ماں کو اس طرح ٹریٹ کرتے ہیں، ماں کے ساتھ ایسے معاملہ کرتے ہیں جیسے کسی غلام جد کے ساتھ کیا. یہ قیامت کی نشانی. انتلد الامت و رب بتاہ، ماؤں کے سامنے بچے ایسے حکم چلاتے ہیں جیسے آقا اپنے نوکروں پر اپنا حکم چلاتا ہے. بہت بڑی بات ہے، سچی توبہ کرنی چاہیے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ماں کا دل دکھے اور اللہ تعالی کی پکڑ آ جائے. ماں کا دل دکھے اور اللہ کی پکڑ آ جائے. بچپن میں کسی کتاب میں واقعہ پڑھا تھا، کوئی شخص حج کو چلا، ماں باپ کی نافرمانی کر کے، ماں باپ کا دل دکھا کے حج پہ چلا. وہ کسی مسجد میں ٹھہرا ہوا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، محلے میں کوئی چوری ہوئی اور چور کے پیچھے لوگ دوڑے، تو چور نے وہ مال وہ نمازی کے سامنے رکھ دیا اور خود چھپ گیا. اب لوگ آئے دوڑتے ہوئے، کہا یار ایسا چور تو عجیب دیکھا، یہ جو نمازی بھی ہے چوری کر کر آیا، بھاگ کر آیا اور اپنے سامنے رکھ کر نماز پڑھ رہا. لوگوں نے پکڑا اور خوب ذلیل کیا، خوب ذلیل کیا، خوب مارا. تو اس نے یہ کہا کہ اے لوگوں میری بات سنو، آپ جو مجھے لے کر گھما رہے ہیں کہ چور کا ایسا حشر ہونا چاہیے، ایسا مت کہو، یوں کہو جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کا یہ حشر ہونا چاہیے. تو انہوں نے پوچھا تو اسے کہا کہ میں حج پہ نکلا ہوں اپنے ماں باپ کی نافرمانی کر کے، اس کی مجھے یہ سزا مل گئی. بچپن میں کسی کتاب میں یہ واقعہ پڑھا تھا. بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کی اتباع کریں، جی ان کی باتوں کو مانیں، ان کے سامنے اپنے پہلو کو جھکا کے رکھیں اور ان کے سامنے اپنی آواز کو پست کر کے رکھیں، اپنی نگاہوں کو جھکا جھکا رکھیں. دار الفلاح دارین میں میرے ایک دوست ہیں، استاذ ہیں، بہت سی جگہوں پہ نام لینا مناسب نہیں ہوتا، حدیث کی کتاب پڑھا رہے ہیں، پہلے کسی بڑے ادارے میں دوسرے میں تھے، اب یہاں ماشاءاللہ. تو انہوں نے ایک عجیب بات بتائی کہ مولانا میں نے بچپن سے اب تک اپنے والدین کی حتی الوسع نافرمانی نہیں کی. اور انہوں نے مثال دی کہ مثال کے طور پر کیم چار رستے پر تھا، اس وقت کیم چار رستے سے ہم ایسے آ رہے تھے ترکیسر کی طرف، مثلا والد صاحب میرے ساتھ چل رہے ہیں اور ان کا ایک دوست ہے احمد نام کا، اور اس لائن میں اس کی دکان ہے ٹیلرنگ کی. تو والد صاحب نے کہا بیٹا احمد کے یہاں چلنا ہے، وہ خیاط ہے، ٹیلر ہے، ان سے ملنا ہے. اب ان کی دکان بن گئی ہے سامنے، تو میں کہتے کے ساتھ یہ نہیں کہتا ابا ان کی دکان تو ادھر ہے، بلکہ پہلے اس طرف کو چلتا ہوں تھوڑا تاکہ والد صاحب کے کہنے کی اتباع ہو جائے، پھر کہتا ابا ان کی دکان اب ادھر نہیں ہے، اس طرف چلی گئی، تاکہ والد صاحب کی کم از کم اتنی اتباع تو میں کروں. انہوں نے کہا ادھر کو چلنا ہے کہ احمد کی دکان پہ ان سے ذرا مل کے چلنا، حالانکہ ان کی دکان منتقل ہو چکی ہے دوسری جگہ. تو میں فوراً ان کے کہنے کے بعد نہیں کہتا کہ ادھر ہے ان کی دکان، بلکہ چند قدم اس سمت میں چل لیتا ہوں جدھر کو والد نے اشارہ کیا، تاکہ والد صاحب کی اتنی نافرمانی نہ ہو. یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ رب العزت کہ وہ بندے بہت سعادت مند ہوتے ہیں جن کو ماں باپ کی اتباع نصیب ہوتی ہے. اس لیے کوشش کرو پیارے بچوں، ماں باپ کو خط لکھو، ہو سکے تو فون کرو، امی مجھے معاف کر دو، میں نے آپ کو بہت ستایا، ابو مجھے معاف کر دو،
میں نے آپ کو بہت ستایا، میں تمہیں کچھ دے تو نہ سکا، جی میں اس قابل تو نہیں کہ ابھی میں پڑھ رہا ہوں میں کچھ تمہیں دے سکوں، لیکن میں جو چیز میرے اختیار میں وہ بھی تو نہیں دے سکا، میں آپ کو راحت دیتا، میں راحت بھی تو نہیں دے سکا اور تکلیفیں دی ہوں، اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو. ماں باپ سے وقتاً فوقتاً یہ چیز معافی اس طرح سے تلافی کرتے رہنا چاہیے تاکہ ان کا دل خوش رہے، ان کے دل میں ہماری طرف سے کوئی میل نہ رہے. کریں گے نا انشاءاللہ. جزاکم اللہ، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ہر مجلس کے اندر کچھ نہ کچھ ایسے نئے افراد آتے ہیں جو اس نیت کے ساتھ آتے ہیں کہ ہم توبہ طائب ہو کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو یہ آج اس توبہ کے کلمات پڑھاتا ہے، میرے پیچھے پیچھے سچے دل سے پڑھتے چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله ربي من كل ذنب فاتوب اليه، امنت بالله كما هو باسمائه وصفاته وقبلت جميع احكامه اقرار باللسان وتصديق بالقلب، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللہ کا شکر، یہ کلمات پڑھنے کے بعد توبہ طائب ہو گئے، اللہ تعالیٰ ہماری اس توبہ کو قبول فرمائے. ہلکے پھلکے معمولات ہیں، ایک قسم استغفار کی پڑھیں، ایک درود شریف کی پڑھیں، ایک تیسرے کلمے کی صبح میں اور شام میں. اس کے علاوہ پاؤ پارا آدھا پارا قرآن پاک کی تلاوت کریں دیکھ کر، اور دھیرے دھیرے اس مقدار کو آگے بڑھائیں، جتنا گڑ اتنا میٹھا، جتنا زیادہ کریں گے اللہ کا قرب اتنا ملے گا. نہیں، اس کے علاوہ پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام کریں، آگے پیچھے کی سنتوں کے اہتمام کے ساتھ، اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں. نوجوان بچے انٹرنیٹ کا غلط استعمال نہ کریں، فون کا غلط استعمال نہ کریں، اس سے اپنے آپ کو بچائیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. دعا سے پہلے آنکھوں کو بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ کی یاد میں ڈوب جائیں. نیت کریں، اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل سے گناہوں کی ظلمت و سیاہی دور ہو رہی ہے، میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. کس مانگے کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے. کس سے مانگے کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے. سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، اور بندوں کا تیرے سوا کون ہے. رزق پر جس کے پلتے ہیں شاہ و گدا، تجھ احد کے سوا دوسرا کون ہے. کون مقبول ہے، کون مردود ہے، کون مقبول ہے، کون مردود ہے. بے خبر کیا خبر، تجھ کو کیا کون ہے. جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر، جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر، تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے. جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر، تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے. اے فقیر سے کو تو فضل باری سمجھ، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے. کس سے مانگیں کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے.
لا الہ الا اللہ سبحان الملک العلی الوہاب. حاضر خارجی دعا کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك لنا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا ري الله آج کی اس مجلس کے اندر وہ دو پیارے بچے بھی ہیں جنہوں نے قرآن پاک کے 30 پاروں کو اپنے سینے میں محفوظ کیا اور آخری سبق سنا کر اپنے قرآن پاک کے اختتام کا اعلان کیا کہ اللہ قرآن پاک کے اختتام پر جو دعائیں کی جاتی ہیں اس میں 70,000 فرشتے آمین کہتے ہیں. اے میرے پیارے اللہ آج ہم آپ سے بھیک مانگ رہے ہیں, قرآن پاک کے اختتام کی مجلس میں بھیک مانگ رہے ہیں. اے اللہ اہل غزہ کے حال پر رحم فرما, اہل فلسطین کے حال پر رحم فرما, پوری امت پر رحم فرما, پوری امت کے حال پر رحم فرما. اللہ ترس کھا لیجیے, اللہ ترس کھا لیجیے, اللہ ترس کھا لیجیے. یا اللہ مدارس دینیہ مکاتب قرآنیہ مساجد اسلامیہ اور پوری امت میں جتنے اقامت دین کی محنتی کے کام چل رہے ہیں اللہ سب قبول فرما لیجیے, سب کو قبول فرما لیجیے, سب کو قبول فرما لیجیے. اللہ جی ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے, معاف کر دیجیے. اللہ ہمارے گناہوں کو, ہماری سیاحت کو حسنات سے بدل دیجیے. یا اللہ آنے والی زندگی کو گزری ہوئی زندگی کا کفارہ بنا دیجئے, آنے والے ایام کی قدر دانی کی توفیق دے دیجئے. اللہ ایک ایک لمحے کی قدر دانی کی توفیق دے دیجئے. اللہ دن اور رات صبح اور شام ضائع ہو رہے ہیں, اللہ اعمال میں لگا دیجئے, اعمال میں لگا دیجئے, اعمال میں لگا دیجئے. زبان کو یا اللہ اپنے ذکر سے تر کر دیجئے اور دل کو اپنی محبت سے بھر دیجئے اور دماغ کو اپنی معرفت کے نور سے منور کر دیجئے. یا اللہ ہمارے جسم کے ایک ایک عضو کو سنتوں کی اتباع سے معطر کر دیجئے. میرے پیارے اللہ اگر موت کا فرشتہ بھی آئے ہمارے ہاتھوں کو چھوئے تو اس کو سنتوں کی اتباع کی خوشبو محسوس ہو, ہمارے دماغ میں جھانکے تو پیارے اللہ اس کو معرفت کا نور نظر آئے, ہمارے دل میں جھانکے تو آپ کی محبت اور عشق کا ولولہ نظر آئے. میرے پیارے اللہ پھر وہ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے اور ہماری روح کو ہمارے جسم سے ایسے الگ کر دے جیسے گندھے ہوئے آٹے سے بال نکال کر الگ کر دیا جاتا ہے. میرے پیارے اللہ ایسی شان و توفیق عطا فرما دیجیے. میرے پیارے اللہ ہمیں اپنا بنا لیجئے, ہمیں اپنا بنا لیجئے, ہمیں اپنا بنا لیجئے. یا اللہ ہماری زندگی کے دکھوں کو دور کر دیجئے, ہماری زندگی میں سکھ عطا فرما دیجئے, چین عطا فرما دیجئے, رحمت اور برکت عطا فرما دیجئے, ہماری زندگی کو باعمل بنا دیجئے. میرے پیارے اللہ مدارس عربیہ میں پڑھنے والے معصوم بچے نہ جانے کتنے ایسے ہوتے ہیں جو حافظ قرآن ہوتے ہیں اور ان کا آخری تقریب ہوتی ہے اور آخری دعا کی محفل ہوتی ہے. اے اللہ لیکن ان حفاظ میں کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں, کسی کی ماں نہیں ہوتی, کسی کا باپ نہیں ہوتا, ہر بچے کے نیئر ڈیئر آئے ہوئے ہوتے ہیں, ہر بچے کے باپ آئے ہوئے ہوتے ہیں, بھائی آئے ہوئے ہوتے ہیں اور مجلس کے اختتام پر ہر بچے کو سینے سے لگانے والا کوئی ہوتا ہے. لیکن وہ یتیم بچہ سوچتا ہے کاش میرے آج ابا ہوتے, مجھے اپنے سینے سے لگاتے, میرے سر پہ ہاتھ پھیرتے, مجھے اپنے کندھے سے رونے کا موقع دیتے. لیکن پیارے اللہ وہ یتیم بچہ چاروں طرف دیکھ کر بہ جاتا ہے, مجھے کوئی سینے سے لگانے والا نہیں ہے, میرے سر پہ کوئی ہاتھ پھیرانے والا نہیں ہے, مجھے کوئی مبارکباد دینے والا نہیں ہے. میرے پیارے اللہ ایسے یتیم بچوں کے واسطے سے ہم آپ سے بھیک مانگتے ہیں. اللہ امت کی بگڑی بنا دیجئے, اللہ امت کی بگڑی بنا دیجئے, اللہ امت کے حال پر رحم فرما دیجئے, اللہ امت پہ ترس کھا دیجئے, اللہ امت پہ ترس کھا دیجئے. یا اللہ ہماری زندگی کو ایسا بنا دیجئے ہماری زندگی آپ کو پسند آ جائے. میرے پیارے اللہ رحم کا معاملہ فرما, عافیت کا معاملہ فرما, کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ مدارس عربیہ میں پڑھنے والے بچے دور دراز سے سفر کر کے آتے ہیں, بہت سے پہاڑوں پہ سے اتر کر نیچے میدانوں میں چل کر دور دراز کے سفر جو ہے طے کر کے اپنے مدرسے میں پہنچتے ہیں. تو جس وقت یہ بچہ اپنے گھر سے اتر رہا ہوتا ہے, ماں دور تک اپنے بچے کو چلتے ہوئے دیکھتی ہے اور جب نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے ماں دروازہ بند کر کے مصلی بچھا کر رونے لگتی ہے. میرے پیارے اللہ
میرا بچہ آپ کے راستے میں مہمان رسول بن کے جا رہا ہے، اللہ اس کو ضائع نہ فرمائیے، اللہ اس کو بری صحبت سے بچائیے، اللہ بری صحبت کے سائے سے اس بچے کی حفاظت فرمائیے، اللہ اس کو حافظ قرآن بنا دیجئے، قاری قرآن بنا دیجئے، عاشق قرآن بنا دیجئے، ناشی قرآن بنا دیجئے۔ پیارے اللہ، وہ مائیں جو دور دراز علاقوں میں رہ کر اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتی ہیں، کہ اللہ ان دعاؤں کو بچوں کے حق میں مستجاب بنا دیجئے، ان بچوں کے حق میں مستجاب بنا دیجئے، بچوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، ان کی امیدوں سے بڑھ کر بنا دیجئے۔ کہ اللہ یہ بچے دور دراز سے چل کر مدارس کے اندر، دارالاقامہ کے اندر جو مجاہدے برداشت کرتے ہیں، کہ اللہ ان مجاہدوں کو ان کی زندگی کے لیے حسین لمحات بنا دیجئے، بابرکت لمحات بنا دیجئے، اور ان کی زندگی میں یا اللہ ان مجاہدات کے ذریعے سے خوشگوار انقلاب پیدا فرما دیجئے، نعمتوں کی قدردانی کا جذبہ پیدا فرما دیجئے، اپنے بڑوں کا احترام کا جذبہ پیدا فرما دیجئے۔ میرے پیارے اللہ، اس مجمع کے اندر، اس محفل کے اندر نہ جانے کتنے دکھیارے، نہ جانے کتنے غم کے مارے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تمام کی تکلیفوں کو دور فرما، تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام کی حاجات کو قبول فرما اور پورا فرما۔ یا اللہ، بہت سے اہل مدارس ہیں، یا اللہ ان کے مدارس کو، یا اللہ جن چیزوں کی ضرورت ہے عافیت کے ساتھ مہیا فرما، رب کریم کسی کو محروم نہ فرما۔ یا اللہ، نظر بد سے حفاظت فرما، سحر جادو کرتب سے حفاظت فرما، کتنے بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، کتنے کمزور ہیں اللہ ان کو قوت عطا فرما۔ یا اللہ، کتنے اپنی اولاد کی طرف سے ہم زدہ ہیں، رنجیدہ ہیں، میرے پیارے اللہ ان بچوں کو، ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کر قبول فرما۔ کہ اللہ، کتنے بچے سعادت مند ہوتے ہیں، ماں باپ کے لیے ہمیشہ سکون کا باعث ہوتے ہیں، اور کتنے بچے ایسے ہوتے ہیں جو ماں باپ کے لیے، وہ جب پیدا ہوئے تھے تو وہ پھول جیسے تھے، لیکن بعد میں چل کر کانٹا بن جاتے ہیں، جو ماں باپ کے دل اور دماغ میں چبھتے رہتے ہیں، تنہائیوں میں، نمازوں میں، عبادتوں میں، کھانے پینے میں، جب جب بچوں کا تصور ماں باپ کو آتا ہے تو ماں باپ کے دل دھک کر کے رہ جاتے ہیں، ان کو تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ اللہ اولاد کے دکھوں سے بچا لیجئے، اللہ اولاد کے دکھوں سے بچا لیجئے، اولاد کو فرما بردار بنا دیجئے، نیکوکار بنا دیجئے، پرہیزگار بنا دیجئے۔ میرے پیارے اللہ، ہمارے ملک میں حکومت کی طرف سے آئے دن طرح طرح کے قانون آ رہے ہیں، جو مسلمانوں کے لیے اور اہل ایمان کے لیے اور ان کی اسلامی تشخص کے لیے جو مضر ہیں۔ میرے پیارے اللہ، ارباب اقتدار کو ہدایت عطا فرما دیجئے۔ میرے پیارے اللہ، اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو یا اللہ بدل دیجئے، یا اللہ ان کو بدل دیجئے، یا اللہ ان کو بدل دیجئے، اور آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ وما ذلک علی اللہ بعزیز، وما ذلک علی اللہ بعزیز۔ میرے پیارے اللہ، ترس کھا لیجئے، مہربانی کا معاملہ فرما دیجئے۔ یا اللہ، ہمارے اس وطن عزیز کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہمارے وطن عزیز کے خزانوں پر یا اللہ ایسے حکمرانوں کو متعین فرما جو اس خزانے کا صحیح استعمال کریں اور صحیح اس کا حق حقدار تک پہنچائیں۔ یا اللہ، ایسے حکمران ہمیں دے دیجئے۔ یا اللہ، جو نااہل ہیں، یا اللہ ان کو ہٹا دیجئے، ان کو بدل دیجئے۔ میرے پیارے اللہ، پوری دنیا کے اندر، عرب اور عجم کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، اللہ رحم کا معاملہ فرما، عافیت کا معاملہ فرما۔ یا اللہ، اس محفل میں، اس مجمع کے اندر نہ جانے کتنے دکھیارے، نہ جانے کتنے غم کے مارے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تمام کی دلی تکلیفوں کو دور فرما، تمام کے سوچے ہوئے نیک ارادوں کو پورا فرما۔ یا اللہ، جن نیتوں کے ساتھ تشریف لائے، یا اللہ، بہت سے لوگ تنہائی میں مل کر کچھ بات کہنا چاہتے تھے لیکن موقع نہ مل سکا، اللہ جی عافیت کے ساتھ ان کے دلی آرزوؤں کو پورا فرما۔ اللہ، جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے سے لگے بھی عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔